علامہ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ، 900 ہجری ہند عالم دین، مستند مسلم عالم دین، شافعی مسلک، الخصائص الکبریٰ شریف اندر روایت حوال دیوان، یم بیہقی شریف مستند حدیثن ہز کتاب، فرماون نبی پاکس او سیون کن سات یل تیوت عذر مقدس آسی نبی پاکس عذر مے ون گوڑے مے کن چھوا سری توجہ تھے جو نبی پاکن ساری بشریت چھ سانہ تعلیم خاطر یہ نہ ون نبر کائی وائی کا بدل بکواس عقل ڈیلس نبی پاکس بہانس مت پیشاب کر نبی پاکو کور کھڑا کھڑا تے پیشاب بخاری مز آخر روایت حضورو کور کھڑا تے بولی شریف کس لیے امت اسما پہ کوئی ساتھ ضرورت اگر تمن مشکلات گئے حقوق نے بھی بیچاروں پیشاب کرے اب عذر بن گیا کریں گے کیا ان کو دیکھنا ہے مصطفیٰ نے جو کیا ان کو بھی وہی کرنا ہے حضور ہم کو سکھانے کے لیے ہیں لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ یہ ہو وہ ہمارے لیے آئیڈیل ہے نمونہ ہے رہبر ہے رہنما ہے کن کن ساتھ نبی پاکس عذر موجود یہ ون تھا بان حضر راہ کی ادما پہ باولی شریف کرنی ضرورت پیشاب حضور و کور ایک دو تھوک چار پیدا کے بعد امی آئے من گئی کھڑا امی گھرچ خدمت گزارا نبی پاکن ہز خدمت گزار یہ گئی کھڑا تریش لج تریش دوست نے گھر میں انتظام یہ گئی دون دون شریبا پی لیا علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ 900 یعنی آج برو 500 ویری 530 ویری عالمی دی یہ میں انن پنی کدر ایم نیو یہ چت حوال دیون بھائی کی شریف پگا صبح سے حضور کھڑا گئے فرموک یہ بولی شریف کو دے حضور زانن بخوبی لیکن توجہ دین خاطر یا کت واضح کرنے خاطر ایسی من آدھر مارے کہ میں سوال کر رہی میں کن چلا سہری دین سمجھو گا رہے دویو پپلیٹ اسی چھنا علمی دین بارا حضرت موسیٰ کلیم اللہ خود کو ہی تورس تمستون خدا ما تل کبھی یمینی کا یا موسیٰ موسیٰ دیکھنے تھا تو انہوں نے کیا کھا کہوش وہ نہ مجھتا خدا سب اس نے پاتھ یہ نبی صاحب نے کچھ ہے صاحب صاحب ہو کیا تب اگر حضور اس پانسی اس پتہ ہمیں کیا بولوں خدا خدا یا صاحب پانسی اس پتہ موسیٰ اس کیا دوں دشتہ تو اس کیا کیا خدا یا صاحب پانسی اس پتہ اس ابلی سر کیا اس گورنہ آدم اس سجد خدا ان کیا دوں آدم اس ہم اس ابلی سر ماں مناتا ماں منا کا چکم تو کوری منا سجد کر چکا دلیل گئی چکا کورن سجد صاحب پانسی سجد اللہ تعالیٰ اس واضح کرنے خاطر پیوان سوال یہ پہ نبی کریم اس کا ظاہر کرنے خاطر پہ ون کہ سوال یہ بیشاب شریف کود گو یہ باول کود گو امی آئے من گئے کھڑا یا رسول اللہ شریف تو محل چو میں حضرت تریل ہن میں چو اب دیکھئے نبی فرمایا استغفر اللہ ایک انسان کا پیشاب آپ نے پیا ایک بشر کا پیشاب آپ نے پیا بہت بڑی غلطی کی آپ نے یہ کیوں نے کیا کیا ہے لیکن نہیں فرمونے سمی ایمن تو ہی چوہا آہن از آٹ آٹ مابو میں نے پی لیا دمنے سمی ایمن جا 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 تم نے جہنم کی آگ اپنے اوپر حرام کر لیا ہے انسان ہم بھی ہے انسان مصطفیٰ بھی ہے لیکن کبھی برابری مت کرنا ایمان برباد ہو جائے گا یہ تو یوں نہیں کہ بلکہ ایمائی من جا ایک انعام تو یہ ہے جہنم اگ نار سے پیڑ حرام دوسرا انعام لے لے چانین نسلن یم قیامت استامین کبھی ان کے پیٹ میں آئی سے درد نہیں ہوگا حضرت قتادہ و خدمت اسمس جنگل دوران لڑن لڑن گو تیر چلو کبرو یا اچ یا آئی نبر کنی میں کن چھوا سہری اچ آئی نبر نیرے یل نبر آئی نیرس کتا دان تو جتس من واتنا ون حضور اس نش دبن حضرت اچھی حضا آئی نبر نیر صحابی لائڈو کمیس نش غیر اللہ اس نش میں شون یہ ٹائپی کوئی کس مانو بیان کروں کیا لیکن یہ کافی ہے تیرے لیے صحابی لائڈو کمیس نش غیر اللہ اس نش خدا صاحب اس نش گونا نبی صاحب اس نش گونا رسول کریم اس نش گسنو چھو خدا آئی اس نش یہ سوی دربار یہ تم سوی دربار شاہ بدل کوئی سن دربار اعلیٰ حضرت سے فرمان بخدا خدا کا یہی ہے در نہیں اور کوئی مفر مقر جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں عزیزو میں نے بزرگو فرماون کہ دادا اچ اتا سے یہ اس نے بر امن یہ اس نے اچھی کیا زخمی ہوت نہیں کیا یہ اس امن حضرت اچھا در دبن کہ دادا وہیں کیا دبن داگ کرن زبردست کیسا کر دو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرموز کہ دادا جنت چی پسند کن اچھ
دوبن حضرت میں حال تورنی فکری چانی ورن مطلب دوبن کا دادا اگر جنت تھی پسند تل گئی داغ کریم برداشت کیا جی میں تو بغیر چھن جنت میں اس کے لیے سختیاں اٹھانی پڑتی ہے اس کے لیے صبح سویرے سویرے اٹھ کے میٹھی میٹھی نیند کو چھوڑنا پڑتا ہے پنجگانہ نماز ادا کرنا پڑتا ہے اس کے لیے سختیاں ہی سختیاں بہرحال عارف اولاد دلتا وے راحت اس عارف اولاد دلتا وے راحت اس شب روز ہو رک اشکن کھو الگر از کدا دا دبن ٹاٹھ نبیا وہی کیا دبن یل جنت چی پسند تیل گئی اچھل دا یل پسند چی ول بکر دل ٹھیک دبن مگر محبوب بوز از فرموتیم اے میانی حبیب صحیح از ونتیم مگر یمیس چیو آقا تو مولاش تمیس حال گئی جنتی میلن تشتی ٹھیک اسن یا رسول اللہ کیا یار کیا ریت یار یمیس چیو آقا تو مولا تمیس گئی جنتی میلن تشتی ٹھیک اسن اچھا حضورو کرتا باز مرمان یوڑ دی حضورو تو پانیس دشتی مار کس مز تو یہ ایتی ایتی یا برا سامن نیرت جدید زمان ایک ڈاکٹر نا لائک نیس خبر کمن ہسپتال کروڑ بدو یوروپی کا چل دیت دبی ہمیں وہ گاش آو یا کن لیکن میرا نبی ہاتھ پہ اس کی آنکھ کو رکھتا ہے اے تھی تراون واپس جہاں سے نکلی تھی وہیں رکھا لا بی دہن و نبی پاکن پھر انہوں نے سوئن دین اید ہم وحرب نیر گس لڑ حضرت نیر کیا چھے باسن باسا سبھی میں ٹھیک ہو گیا ہوں لڑو بیٹھا یار ارچز وچن یمن ارچز وچن یمن حدا توی کیا میں وچن دبی اچھا ما آیا ہی ارچن یبر نیریت ہوئی دو میں آیا ہی مگر آج کیا در وہی کیا سوال چھو دو میں اچھن فکرے ترن یہ چھا یاک کن یاک من نیریت دو میں یہ کوئی دنیا کا آپریشن نہیں کن نظر آ جائے میرے حبیب کا ہاتھ لگ گیا ٹھیک بھی ہو گیا نشانہ بھی ختم ہو گیا ہے